बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, सलामुन अलैकुम। मैं हूँ साजिद रिज़वी। आप तमाम नाज़रीन देख रहे हैं प्रोग्राम ज़िक्र फ़िक्र। जब भी हम इस प्रोग्राम में हाज़िर होते हैं, कुछ ऐसे मौजू पर बात करते हैं जिससे हम तमाम लोग कुछ ना कुछ सीख सकते हैं। आज के प्रोग्राम में हम लोग बात करेंगे कुछ ऐसी मिसालों के बारे में जिससे हम सीख सकते हैं काफ़ी कुछ, क्योंकि अक्सर हम लोगों की ज़िंदगी में कुछ ऐसी मिसालें पेश की जाती हैं जो हम सबको मोटिवेट करती हैं, हौसला बुलंद करती हैं। इसी मकसद के तहत इस प्रोग्राम को आज हम लोग आपके सामने नशर कर रहे हैं और ये जानने की कोशिश करेंगे कौन कौन सी ऐसी मिसालें हैं जो हम सबको अच्छे काम की तरफ ले जा सकती हैं। तो आइए इस मौजू पर बात करने के लिए सबसे पहले मुलाकात करते हैं। हमारे साथ जुड़ चुके हैं आली जनाब मौलाना गुलाम अब्बास साहब। क़िबला अस्सलामुन अलैकुम। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका खैर मकदम है हमारे शो पर। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आपका भी शुक्रगुजार हूँ। क़िबला आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अक्सर ज़िंदगी में ऐसा होता है कि लोग मिसालों के ज़रिए बुलंदी तक पहुँच जाते हैं, तो आज के प्रोग्राम में सोचा गया है क्यों ना कुछ ऐसी मिसालों का ज़िक्र किया जाए जो हम लोगों को सोचने पर मजबूर कर दे। अल्हम्दुलिल्लाह, चूँकि इंसानी ज़िंदगी में ज़िक्र फ़िक्र की बहुत ज़्यादा अहमियत है और ज़िक्र फ़िक्र में हमेशा हम ऐसे प्रोग्राम लेके आते हैं जिसके ज़रिए से इंसानी फ़िक्र कुशादा हो सके और इंसान के दिल में ज़िक्र उतर सके, इसलिए कि ज़िक्र बिल्कुल नूर की तरह है जी। और नूर जब भी पाया जाता है तो किसी चीज़ में हो के पाया जाता है। मसलन जैसे नूर मौजूद है मगर बल्ब नहीं है तो नूर दिखाई नहीं देगा। तो दिल नूर का ज़र्फ़ है और ज़ाहिर होता है हमारे आज़ाओ जवारे से। तो इस एतबार से उसको फ़िक्र भी चाहिए और उसको मिसालें भी चाहिए कि हमारे सामने कुछ ऐसी मिसालें हों जिनके ज़रिए से हम अपने आप को उनके किरदार में ढालने की कोशिश करें। तो हम पहले तो आपकी खिदमत में ये बता दें कि मिसाल के मानी और मतलब क्या है। मिसाल लुग़त अरब में हर उस चीज़ को कहते हैं जो किसी हकीकत को वाज़े करती हो या मसलन किसी चीज़ की तशबीह पेश करती हो। जैसे कहा जाए कि ये आदमी उस इंसान के बिल्कुल जैसा है। तो अब जैसे की बात जब आ जाती है तो इसमें मिसाल पैदा हो जाती है। इसी तरीके से जब हम कुरान मजीद का जायज़ा लेते हैं तो कुरान मजीद भी बहुत सारी मिसालें लोगों के सामने पेश करता है। और कुरान ये बताता है कि नेकियों की मिसाल कैसी है और बुराइयों की मिसाल कैसी है। तो आज के प्रोग्राम में मतलब टोटली हम लोग बात करेंगे मिसाल के बारे में। मिसाल के बारे में जी, और जिससे हम लोगों का हौसला भी बुलंद हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। तो मैं चाहता हूँ कुछ ऐसी मिसालें पेश करें जिससे हम सब कुछ ना कुछ सीखें आज के प्रोग्राम में। पहली मिसाल है, हम आपकी खिदमत में दो मिसाल पेश करते हैं जो नेकियों के सिलसिले में है। चूँकि कुरान मजीद में नेकियों और बुराइयों दोनों के सिलसिले में मिसालें पेश की गई है। पहली मिसाल जो नेक काम और अल्लाह की खिदमत, अल्लाह के बंदों की खिदमत या अल्लाह की राह में इंसान का काम करना, अमल करना, सबसे पहले कुरान सूरह मुबारका बकरा में उसकी मिसाल को पेश करता है। और कुरान कहता है कि नेकियों की मिसाल कितनी बुलंद बाला और कितनी अजीम है कि इंसान उसका तसव्वुर तक भी नहीं कर सकता। मसलन जैसे सूरह बकरा आयत नंबर 261 में इरशाद होता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मसलुल लदीना युनफिकूना अमवालहुम फ़ी सबीलिल्लाह कमिस्ल हब्बा अम्बतत सबा सनाबिला फ़ी कुल्ल सुम्बुलतिम मिअता हब्बा। जो लोग राह खुदा में फ़ी सबीलिल्लाह काम करते हैं, अमल करते हैं, खिदमत करते हैं, माल से दूसरे तरीके से खिदमत अंजाम देते हैं, तो अब कुरान कहता है उनकी मिसाल वैसी है जैसे उस दाने की मिसाल जिसे ज़मीन में डाला गया हो और जिससे 7 बालियां पैदा की गई हों और हर बाली में 100-100 दाने रख दिए गए हों। यानी एक छोटी सी नेकी की मिसाल 7 बालियों की मानिंद और हर बाली में 100-100 दाने। फिर कुरान मजीद दूसरी मिसाल शहीदों की पेश करता है जो राह खुदा में अपना खून पेश करने के बाद लोगों की अंधेरी ज़िंदगी को मुनव्वर कर देते हैं। उनके बारे में कुरान कहता है, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मोमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्ना। खुदावंद करीम मोमिनों से उनकी जान और माल को ख़रीदता है और उनके बदले में उन्हें जन्नत इनायत करता है। यानी एक तरफ राह खुदा में अमल करने की मिसाल, दूसरी तरफ अल्लाह के बंदों को गुमराही से निकाल कर नेकियों की तरफ लाने की मिसाल। ये दो मिसालें कुरान मजीद ने पेश की है नेकियों के सिलसिले में, ताकि हम नेकियां अंजाम दें और बुराइयों से रुकें।
چلیے بہت شکریہ، آپ نے تو یہ نیکی کی مثالیں بتائی ہیں، لیکن کیا کوئی برائیوں کی بھی مثال ملتی ہے قرآن مجید میں، یا مطلب اس طرح کی باتیں بھی کہی گئی ہیں اس میں؟ قرآن مجید ہر اعتبار سے نمونہ ہے، آئیڈیل ہے، جی، اور نیکوں کو ان کی نیکیوں میں، جنہوں نے نیک کام کیے ہیں ان کو نیکیوں میں سہارا دیتا ہے، آگے بڑھاتا ہے، اور جو برائیوں کے دلدل میں گر گئے ہیں انہیں برائیوں سے نکال کر نیکو کردار کے دامن یا ان کے دائرے میں جگہ عنایت کرتا ہے۔ یعنی دونوں کرداروں کو، اچھے کردار ہوں یا برے کردار، دونوں کرداروں کو قرآن مجید راستہ دکھاتا ہے، اللہ راستہ دکھاتا ہے۔ اب قرآن، غیبت ایک بہت بڑی برائی ہے جو انسانی زندگی کو برباد کر دیتی ہے اور اس کی عزت و آبرو کو تباہ و برباد کر دیتی ہے۔ تو غیبت کے سلسلے میں ہم یہ بھی جان لیں کہ غیبت وہ نہیں ہے کہ اس میں کوئی عیب نہ پایا جاتا ہو اور ہم کہہ دیں کہ اس میں عیب ہے، تو یہ غیبت نہیں ہے، یہ تو الزام ہے، اتہام ہے۔ غیبت کیا ہے؟ غیبت ہے کہ کوئی عیب اس میں پایا جاتا ہو اور ہم اس کو بیان کر دیں، تو اللہ نے اس بات کی بھی اجازت نہیں دی ہے۔ اب قرآن مجید برائیوں کی مثال پیش کرتے ہوئے، یعنی وہ انسان جو غیبت کرتا ہے، اپنے بھائی کے، اپنے برادر کے، کسی انسان کے عیب بیان کرتا ہے، کسی دوست کے، کسی ساتھی کے عیب کسی تیسرے کو بیان کرتا ہے، ہاں، تو اس کے بارے میں اب قرآن مجید کہتا ہے اَیُحِبُّ أَحَدُکُمْ أَن یَأْکُلَ لَحْمَ أَخِیہِ میتا، تم میں یہ کون ہے جو یہ پسند کرتا ہو کہ اپنا مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ دوسرے کی عزت و آبرو کو برباد کرنا گویا کہ اسے مردہ کے گوشت کو کھانے کے جیسا ہے۔ تو قرآن غیبت کرنے والوں کی بھی برائی اس طریقے سے، یعنی ان کی مثال اس طریقے سے پیش کرتا ہے۔ تیسری چیز، قرآن مجید پھر ان لوگوں کی مثال پیش کرتا ہے جو لوگ مثلاً حق و باطل میں فرق محسوس نہیں کرتے اور باطل کو وجود دیتے ہیں، ان کے لیے قرآن مجید کہتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذین تدعون من دون اللہ، اے لوگو تمہارے لیے ایک ایسی مثال دی گئی ہے، اسے سنو کہ خدا کے علاوہ تم جس کو بھی پکارتے ہو وہ سب مل کے ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے، اور اگر مکھی ان کے ہاتھوں سے کوئی چیز چھین کے لے جائے تو اسے واپس نہیں لا سکتے، حالانکہ تم باطل سے مدد مانگ رہے ہو۔ پھر قرآن کہتا ہے اسی آیت میں، ضعف الطالب والمطلوب، مانگنے والا بھی اور جس سے یہ لوگ مانگ رہے ہیں، یہ دونوں کے دونوں کمزور ہے۔ ما قدر اللہ حق قدرہ ان اللہ لقوی عزیز، اور بے شک پروردگار عالم خدا بڑا قوت اور سب پر غالب آنے والا ہے۔ یعنی کمزوری کی بھی مثال پیش کی گئی ہے اور طاقت کی بھی مثالیں پیش کی گئی ہے۔ تو اس اعتبار سے جو باطل کو سہارا بناتا ہے وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا خداوند عالم کو چھوڑ کر۔ چلیے بہت شکریہ، کئی اہم مثالیں آپ نے ناظرین کے سامنے رکھی ہے جو ہم سب کو سوچنے پر مجبور کر سکتی ہے۔ اچھی اور بری مثالیں دونوں آپ نے پیش کی ہیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ حدیث کا بھی ذکر ہو جائے۔ کیا حدیث میں کچھ اس طرح کی مثالیں پیش کی گئی ہیں جس سے ہم سب کچھ سیکھ سکیں؟ قرآن مجید میں اور حدیث میں بھی اور قرآن مجید میں بھی مثالوں کا تذکرہ بہت زیادہ ہے۔ مثلا پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مثال دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اچھے اور برے ساتھی کی مثال، اچھے دوست کی مثال دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اچھا دوست ویسا ہے جیسا عطر فروش کرنے والا تاجر، اگر ہم اس سے خوشبو خریدتے بھی نہیں مگر کم سے کم وہ عطر کی خوشبو چھوڑ کے تو چلا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے اچھا دوست بھی ویسا ہی ہے کہ اگر ہم اس کے کردار کو اپنے کردار میں داخل بھی نہیں کرتے مگر وہ اچھی باتیں ہمارے ساتھ چھوڑ کے چلا جاتا ہے۔ تو حدیث میں بھی اس طریقے سے مثالیں پیش کی گئی ہے، اور پھر اہل بیت کی بھی مثال پیش کی گئی ہے، مومن کی بھی مثال پیش کی گئی ہے، اور اس کے علاوہ علماء کرام کی بھی مثالیں پیش کی گئی ہے۔ علماء کی مثال میں زمین پر علماء کی مثال آسمانوں پر ستاروں کی سی ہے، جن سے دریاؤں اور خشکیوں میں ان سے ہدایت اور رہنمائی کی جاتی ہے۔ اور اسی طریقے سے نماز کی بھی مثال پیش کی گئی ہے کہ نماز بالکل اس نہر کی طرح ہے جس سے ہم 5 وقت جو ہے ہاتھ دھوئیں اور منہ دھوئیں تو ہمارے پیر اور ہاتھوں پر کوئی گرد و غبار نہیں رہ سکتی۔ اسی طریقے سے نماز بھی اس نہر جاری کی طرح ہے جو ہمارے میل کچیل کو دور کر دیتی ہے اور ہمارے بدن کو صاف ستھرا کر دیتی ہے۔ اسی طرح نماز کی مثال بھی ویسی ہی ہے کہ نماز ہماری گندگی کو
دور کر دیتی ہے، خباثت کو، غلاظت کو اور ہمارے حسد کو، ہماری گمراہی کو دور کر دیتی ہے اور ہمیں پاکیزگی عنایت کرتی ہے۔ ہمارا صاحب ایک آخری سوال کرنا چاہوں گا، جتنی بھی مثالیں ہماری زندگی میں ہوتی ہیں کیا ہم سب کی زندگی پر اثر چھوڑتی ہیں؟ دیکھیے وہی بات ہے کہ چمکتے سورج سب کے لیے چمکتا ہے، مگر اثر جو چیز جتنا لے لے وہ اس کا حصہ ہوتا ہے، اثر جو جتنا لے لے وہ اس کے اختیار میں ہے، اور سب سے بڑی چیز اثر ہی لینا ہے۔ نماز سب پڑھتے ہیں مگر بہت اعلیٰ علیین کی نماز اور ہوتی ہے اور عام انسان کی نماز اور ہوتی ہے۔ یا اللہ سب کہتے ہیں مگر جو معرفت رکھنے کے بعد یا اللہ کہتے ہیں وہ کچھ اور ہوتا ہے، اور ہم جیسے لوگ کچھ اور ہوتا ہے۔ تو اثر جو جتنا لے لے وہ اس کا حصہ ہے۔ تو یہ ہمارے اوپر ہے ہم کس طرح سے مثال کو اپناتے ہیں۔ بالکل، ہم کتنا اس سے اثر لیتے ہیں یہ ہمارے اوپر ہے۔ جی چلیے قبلہ، آپ کا بہت بہت شکریہ، کم وقت میں آپ نے بہترین مثالیں آج ناظرین تک پہنچائی ہے، بہت شکریہ۔ آپ کا بھی بہت شکریہ۔ جی ہاں ناظرین، اکثر ہم لوگ کہتے ہیں کہ انسان بے مثال ہونا چاہیے، انسان ایسا ہونا چاہیے کہ لوگ اس کی مثال دے سماج میں۔ قرآن مجید نے حوالہ دیا کہ اچھی مثالیں کیا ہیں اور بری مثالیں کیا ہیں، قبلہ نے بیان فرمایا آج کے پروگرام میں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ پروگرام آج کا ضرور پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ پھر کسی پروگرام میں ملاقات ہوگی۔ دیکھتے رہیے چینل ون، بہت بہت شکریہ۔